अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना मेज़बान हूर बख्श मरी हाजिर खिदमत है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ यूसी चौकुंडी में और रज़ाकाबाद का इलाका है अब्दुल्ला घोट। बल्दियाती इलेक्शन में बहुत से नए चेहरे उभर कर सामने आए, नौजवान आए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन पर एतमाद किया और आखिरकार अवाम ने भी इन पर एतमाद किया और कौंसलर मुंतखब करके रहीम शाह, जो कि पहले यूथ कौंसलर यूथ में भी इस इलाके में अपनी खिदमत अंजाम दी और फिर सियासत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आए, तो इन पर बड़ा क्रिटिसाइज़ हुआ कि एक नए लड़के को आपने सामने लाया। जो पुराने कारकुनान थे वो इससे खफा भी हुए और इससे पहले भी हमने एक मरतबा HK न्यूज़ में भी इनका इंटरव्यू लिया और अभी आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल HK न्यूज़ में। इसको लाइक भी करें और सब्सक्राइब करें। तो रहीम शाह की तारीख़ जो जीतने के हवाले से अब नए क्या प्लान हैं इस इलाके के लिए, अब्दुल्ला घोट के लिए कर कुछ पाएंगे या नहीं। यहाँ की अनगनत मसाइल हैं, गलियाँ कच्ची हैं और सीवरेज का पानी जा बजा है। और ये भी हमने देखा कि यानी वो हलफ बर्दारी से पहले रहीम शाह ने टाउन पर गए और मुतहरिक हैं। अभी ज़ाहिर है कि इनका खून अभी जोश मार रहा है। आगे देखते हैं क्या करते हैं। हम गुफ्तगू के लिए बढ़ते हैं रहीम शाह की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। रहीम शाह कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह पाक का करम। आप कैसे हैं? बड़े बड़े बुर्जों को गिराया आपने, यहाँ की सियासत का रुख ही बदल दिया। एक कल का आया हुआ लड़का और पुराने सियासतदानों को आउट क्लास करार दिया, आवाम ने एतमाद किया। तो कैसे दे रहे इस जीत की खुशी को? और फिर आपने आजकल तो आपके पास कॉल करते हैं तो सेक्रेटरी भी रखा हुआ है, तो क्या कहेंगे? जी बिल्कुल हुर बख्श मरी भाई, अल्लाह पाक का करम हुआ। इस पर हम अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं। फिर उसके बाद उन लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने हमें सपोर्ट किया एक अच्छे तरीके से और ख्वाहिश ज़ाहिर की कि भाई ये आगे सामने आए। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने हमें जिताया और हमारी अल्हम्दुलिल्लाह एक टीम बनी हुई है। एक टीम की शक्ल में हम लोग काम करते हैं और अभी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पैनल से जीते हैं और अल्लाह पाक का करम है कि हमारा पूरा पैनल जीता हुआ है। अच्छा, उस वक्त जो दोस्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ज़ाहिर है कि अभी आप नए आए हैं, जो पुराने थे जो तनकीद उस वक्त कर रहे थे, तो बल्दियाती इलेक्शन में भी आपके साथ रहे या उनका वो रवैया नहीं रहा? क्या ओवरऑल क्या कारकर्दगी रहा? देखें, रवैये तो चेंज होते रहते हैं और बहुत सारों के रवैये हमने चेंज होते देखे, पहले के रवैये उसके बाद के रवैये, लेकिन हमने उनको नहीं देखना। हुर बख्श मरी भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम एक टीम वर्क में काम करते हैं, अपने दोस्तों के साथ काम करते हैं। काम के होने पर जो है ना हमारा यकीन है कि भाई जहाँ पर काम हो, और इंशाल्लाह हम इस यकीन के साथ निकले हैं कि हम अपने इलाके में अपने इस वार्ड में काम करेंगे। बाकी लोग क्या कहते हैं, देखें इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है। वो जिसको चाहे इज़्ज़त दे, जिसको चाहे ज़िल्लत दे, और इंशाल्लाह हम इस चीज़ पर बिलीव करते हैं। एक पढ़ी लिखी टीम के साथ हम लोग इस मैदान में आए और एक तामीरी सोच के साथ आए। पढ़ी लिखी टीम के साथ एक तामीरी सोच भी रखी है हमने कि जो हमारा पूरा वार्ड है, देखें अब्दुल्ला घोट, उसके साथ दाऊद चोरो घोट हो गया, 19B का इलाका हो गया, गरीबाबाद हो गया, ये पूरा वार्ड है। अब ये मेरी और मेरे साथ मेरे दोस्तों की, मेरी टीम की जिम्मेदारी है कि हम अब इसको किस तरह बनाते हैं, सोसाइटी को किस तरह सजाते हैं। अच्छा, ये जो आपका जो वार्ड है 19B इसी में? जी बिल्कुल, शाह लतीफ़ टाउन 19B भी इसका हिस्सा है। शाह लतीफ़ टाउन 19B, दाऊद चोरो, अब्दुल्ला घोट, गरीबाबाद, ये पूरा वार्ड नंबर 3 है UC 1 चौकुंडी का। तो इंशाल्लाह हम एक तामीरी सोच के साथ आए हैं और हमारी पहले भी यही सोच थी कि हम अपने इस इलाके को किस तरह आबाद करें, इस इलाके को किस तरह बनाएं। तो जब हमें अल्लाह पाक ने एक नेमत दे दी कि भाई एक कौंसलर बना दिया अल्लाह पाक ने हमें, हमारी टीम में से, मैं अपनी टीम में से हूँ, अपनी पार्टी में से हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में से हूँ, तो अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दे दी। तो इंशाल्लाह अब हमने काम किस तरह करना है, इसकी गलियों को किस तरह बनाना है, अपने इलाके को खूबसूरत किस तरह करना है, सर्च लाइट्स लगानी है, हमने पूरा एक प्लान किया हुआ है कि हमने इन 5 साल अरसे में अपने इलाके के लिए क्या क्या काम करना है। बहुत सारे काम ऐसे होते हैं हुर बख्श मरी साहब कि देखें, एक बंदा अगर पढ़ा लिखा हो ना, कोई भी काउंसलर हो, किसी भी इलाके हो, कराची से हो या इस्लामाबाद से, किसी भी पाकिस्तान के इलाके से हो, कोई भी इलाके का नुमाइंदा हो, पढ़ा लिखा हो, वो अपने इलाके के लिए मैनेज करे कि भाई मुझे क्या काम किस तरह करना है, कहाँ से काम, कौन से काम फ़ंड से होते हैं, कौन से काम फ़ंड के बग़ैर होते हैं, वो उसकी अपनी एफर्ट्स होती हैं। के ज़िम्मेदार हैं
ٹاؤن میں جو ذمہ دار بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے میونسپلٹی کی ذمہ داری لی ہوئی ہے. بہت سارے ٹاؤن میں ایک وہ تھوڑی ہے محکمہ تھوڑی ہے, ٹاؤن میں اندر ڈپارٹمنٹ بنے ہوئے ہیں, جیسے سویپرز کے ڈپارٹمنٹ ہیں وہ الگ ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ سرچ لائٹس آپ لگوانا چاہ رہے ہیں, اس کے لیے الگ جو ہے انجینئرنگ کا ڈپارٹ ہے جو لگواتے ہیں, ان سے بات کرنی پڑتی ہے کہ بھائی ہمارے علاقے میں ہمیں سرچ لائٹس کی نیڈ ہے تو وہ ہمیں لگا کے دیں گے. اسی طرح ابھی مجھے اپنے علاقے میں عبداللہ گوٹ میں روڈ بن جائے گا انشاءاللہ. ہم ایک نکلے ہیں ایک عہد کے ساتھ, جب روڈ بنے گا تو اس کے اوپر ہم سویپر لگائیں گے جو اس کے اوپر جھاڑو لگائیں گے, اس کی صفائی کریں گے. بوربخش صاحب یہ گوٹ کی آبادی ہے, لوگوں میں تبدیلی آئی, لوگ کے سوچوں میں, ورنہ کتنے بڑے بڑے جس طرح آپ نے کہا کہ بڑے بڑے مینار گرائے ہم لوگوں نے, لوگ تو ہمارے لیے کھڑے تھے کہ یہ کب گریں گے اور ہم ان پر ہنسیں گے. یہ تو اللہ پاک کا کرم تھا ہم لوگوں پہ کہ اللہ پاک نے ہمیں جتایا, نہیں تو کتنے بڑے بڑے مگرمچھ ہمارے پیچھے پڑے تھے کہ یہ گریں گے اور ہم ان پر ہنسیں گے اور پارٹی کو تانا دیں گے کہ بھئی آپ نے اپنا ٹکٹ ضائع کروایا. لیکن اللہ پاک کا کرم تھا. پاکستان پیپلز پارٹی میں اکثر تنقید بھی ہوتا ہے, اور آپ بھی دیکھیں کہ یو سی چوکنڈی میں ون سائیڈڈ تھا اور پھر آپ کو آگے لایا, تو عموماً ان پر یہ الزام بھی لگتا ہے کہ یہ سندھیوں کو آگے لاتے ہیں یا دوسروں کو لاتے ہیں. تو آپ کو لایا تو کیسا لگا؟ آپ کی جو ذہن, ظاہر ہے کہ آپ نوجوان ہیں, ذہن سازی تو عموماً سوشل میڈیا میں اس طرح کرٹیسائز ہوتا رہتا ہے, تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بوربخش صاحب جب میں آگے آیا تو اس میں ساری جو مہربانی ہے, کرم نوازی ہے, وہ اختر عرفانی صاحب کی ہے. اللہ پاک ان کو صحت کاملہ عطا کرے, اور پارٹی کے بڑوں کی ہے, راجہ صاحب کی ہے, اور جو بھی ہمارے پارٹی کے بڑے ہیں. لیکن اسپیشلی کیونکہ میں نے اختر صاحب کو قریب سے دیکھا ہے, لوگ پتہ نہیں کیا بولتے ہیں کیا کچھ نہیں بولتے ہیں, لیکن جب انسان جس سے وابستہ ہو جاتا ہے یا جس سے وابستگی ہو جاتی ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ اگلا بندہ کیسا ہے. اس طرح بہت سارے مطلب یہ شروعات کیسی ہوئی پیپلز پارٹی میں آنے کا, یہ ذرا ناظرین کو بتائیں کہ ایک نوجوان اپنے, پہلے تو ظاہر ہے ان کو نہیں جانتے تھے, کس طرح ہے یہ شروعات الحمدللہ اختر عرفانی صاحب کے مہربانی سے ہوئی. اور پہلے سے ہم پارٹی کے بندے تھے, پارٹی سے ہم لوگ کام لیتے تھے. پارٹی کے دیکھیں, ایک پارٹی اقتدار میں ہو, ایک پڑھا لکھا بندہ کسی بھی سوسائٹی کا ہو, اس کو آگے جب جاتا ہے وہ اپنے حقوق کے لیے نکلتا ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے مجھے کس ادارے سے کیا کام لینا ہے. آج سے الحمدللہ 5 سال پہلے جب ہم نہیں تھے, ہم لوگ یہاں سے جاتے تھے ٹاؤن آفس, میری ٹاؤن آفس میں اختر عرفانی صاحب سے ملاقات ہوتی تھی. میں دیکھتا تھا اختر عرفانی صاحب سی او کے آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اس وقت چیئرمین کا آفس ہوتا تھا, سلمان مراد صاحب کے آفس میں میں نے ان کو بیٹھا ہوا دیکھا, میں نے سب انجینئر کے آفس میں اختر صاحب کو بیٹھا ہوا دیکھا. تو وہاں ہم دیکھتے تھے کہ اختر صاحب آئے ہوئے, وہاں ادارے بنے ہوئے پراپر طریقے سے جو ہمارے لیے کام کرتے ہیں, ہماری سوسائٹیز کے لیے کام کرتے ہیں. ہمارا دیکھو, اگر ہمارے حقوق ہمیں نہیں مل رہے ہیں تو ہمیں ان کے پاس جانا پڑتا ہے, ان کو بتانا پڑتا ہے. اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہم ایک ٹیم کی شکل میں ہیں اور ایک ٹیم کی شکل میں آگے آئے ہیں اور ایک تعمیری سوچ کے ساتھ آئے ہیں اور تبدیلی لائیں گے اپنے اس وارڈ میں. اور اسپیشلی عبداللہ گوٹ جو بہت بیک ورڈ ہے, اس ایریا میں ہم تبدیلی کی امنگ کے ساتھ انشاءاللہ ابھرے ہیں اور انشاءاللہ اس علاقے کو بنائیں گے. بہت بہت شکریہ ناظرین. یہ تھے یو سی چوکنڈی وارڈ عبداللہ وارڈ 3 کے جنرل کونسلر عبدالرحیم شاہ, جن کی باتیں آپ نے سنی. یہ نوجوان ہیں اور انہوں نے حالیہ دنوں میں چند ماہ قبل, اگر میں یہ نہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا, پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کیا اور یہ سردار اختر عرفانی سے متاثر ہوئے اور آخرکار سردار اختر عرفانی بھی ان سے متاثر ہو کر انہی کو ٹکٹ دیا اور سیاست میں اس وقت انہوں نے میدان مار لیا. اور لوگوں نے اس پر اعتماد اس وجہ سے کیا کہ اس وقت بھی کام کر رہے تھے اور اب مزید کام کریں گے. اور رحیم شاہ کی ظاہر ہے یہ تعلیم یافتہ ہیں, ان کی کوالٹی ہے کہ, اور ٹاؤن کا آفس بھی قریب ہے, ان کو پتہ بھی ہے کہ کون سا کام کس ڈپارٹمنٹ سے نکال کے لانا ہے. تو یہ اگر سمجھ اور سوجھ بوجھ اگر تمام کونسلران میں ہو یا جس طرح عام شہری ہو, ان کو اگر اس طریقے سے گائیڈ کیا جائے تو بہت سے مسائل ادر علاقوں میں بھی حل ہو سکتے ہیں. ضروری نہیں علاقائی نمائندہ ہو, علاقائی نمائندگی کے ساتھ ساتھ ہر شخص, ہر شہری اپنا ذمہ داری نبھائے تو علاقے کے لیے بہت سے کام لا سکتے ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ آگے چل کر ان کے جو بلند بانگ دعوے ہیں وہ دعوے سچ ثابت ہوں گے یا ان کا چند ماہ بعد جو ہے ان کا مورال مزید بڑھے گا یا کم ہوگا. مگر بظاہر تو ان کا بڑھتا ہوا مجھے نظر آ رہا ہے, مگر قبل از وقت کہنا, یہ باتیں قبل از وقت ہیں.
آگے چل کر کیا ہوگا. ہم ان کے پاس گاہے بگا آتے رہیں گے, اچھے کام کریں گے, تعریف کریں گے. جہاں دیکھیں گے کوئی ایسی چیز نظر آئے گی تو ہم ان کا تنقید بھی کریں گے, اور کوشش کرتے ہیں کہ امید رکھتے ہیں کہ تنقید کو برداشت بھی کریں گے, نہ کہ سوشل میڈیا میں بیٹھ کر ہمیں کرٹیسائز کریں. اس وقت کے لیے میزبان حور بخش مری کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.